ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ سے مل پہنچ سکے. اور اگر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں. نمبر 3, اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو شیئر نہیں کیا تو ہمارے ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنے کسی پیارے کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہم آپ کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے. آج کا وظیفہ آپ لوگوں کی فرمائش پہ ہے, بہت پیارا وظیفہ ہے, اس کی قدر جانیے گا. اس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف چلتے ہیں. حضرت علی کے پاس ایک یہودی آیا اور کہا, میں نے سنا ہے کہ آپ مسلمان جب عبادت کرتے ہو تو برے برے خیال آتے ہیں, جبکہ ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمیں نہیں آتے. حضرت علی نے جواب میں فرمایا, اگر ایک گھر فقیر کا ہو اور ایک گھر امیر کا تو چور کہاں آئے گا؟ یہودی نے کہا, امیر کے گھر میں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا, تبھی تو شیطان ان کو ستاتا ہے جن کے دل میں اللہ ہو, جن کے دل میں اللہ نہیں ہوتا وہاں شیطان کا کیا کام ہے. کہ وہ جو پہلے سے ہی شیطان ہو تو ان کا پھر کیا کام ہے. یہ کتنی پیاری بات ہے. ٹھیک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پہلے میرا دل کیا کہ میں آپ کو یہ سناؤں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کے لیے آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ جس پاک کمائی سے ایک کھجور کے برابر بھی صدقہ کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو دائیں ہاتھ میں لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ صرف پاک کمائی کو قبول کرتے ہیں, پھر اس کو خیرات کرنے والے کے لیے پالتے رہتے ہیں. جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بچھڑے کو پالتا ہے, یعنی کسی گائے کو پالتا ہے, یہاں تک کہ وہ خیرات پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے. کہ آپ جب صدقہ دیتے ہو, خیرات کرتے ہو, اللہ کی راہ میں دیتے ہو تو وہ اتنا بڑا پہاڑ مطلب کہ وہ بن جاتا ہے. ذرا سا حالانکہ آپ دیتے ہو, آپ 1 روپیہ دیتے ہو, 1 کھجور دیتے ہو, حلال پیسوں کی نا 1 کھجور آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہو, سوچو اب اس کا ثواب جو اتنا پھیلتا ہے, اتنا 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 زیادہ دن دن بڑھ ثواب پھیلتا چلا جاتا ہے تو اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ وہ جیسے وہ ثواب مطلب کہ 1 کھجور ایسے پلتی ہے کہ اب 1 کھجور کو لینے وہ بڑی ہوتی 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 1 پہاڑ جتنی کھجور بن جائے. تو یہ بھی کم ہے. ٹھیک ہے, آپ کو آسان لفظوں میں میں سمجھاتی ہوں. آج جو وظیفہ آپ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے, اپنے پیاروں کو اپنے پاس بلانے کا, ان کو اپنے مسخر کرنے کا آج وظیفہ بتاؤں گی کہ ان کو کیسے مسخر کیا جاتا ہے, کیسے اپنے پیاروں کو اپنے پاس بلایا جاتا ہے اپنے پیار میں ان سے, مطلب کہ ان کو اتنا اللہ پاک اس آپس میں محبت پیدا کر دے کہ کبھی وہ دور نہ جائے. آسان اتنا نہیں ہے یہ عمل, لیکن میں ایک بات بتاؤں کہ تھوڑا سا مشکل بھی ہے, لیکن آپ لوگ اگر کرو گے تو یہ اتنا آسان لگے گا کہ اس سے زیادہ آسان آپ نے کبھی عمل سنا ہی نہیں ہوگا. ایک کبوتر کا پر آپ نے لینا ہے, کبوتر کا, ٹھیک ہے, کیا لینا ہے آپ نے, ایک کبوتر کا پر آپ نے لینا ہے. بس آپ ایک دفعہ یہ عمل کریں گے, ایک کبوتر کا پر لیں گے تو بس آپ نے یہ پاس رکھ لینا ہے سامنے, بالکل پاک صاف ہو, گندا نہ ہو کبوتر کا پر نا, اور کوشش کیجئے گا اس کی پیٹھ کا نہ ہو, اس کے پروں کا ہو, بازوؤں کا ہو. ٹھیک ہے, اب آپ نے جو ہے پر لمبا ہو اور صاف ستھرا ہو. اگر آپ کو ذرا سا بھی اس پہ ڈاؤٹ لگتا ہے یا پھر آپ کو لگتا ہے یہ گندا ہوگا تو پھر آپ اس سے مطلب کہ جب ایک بات یاد رکھے, تکلیف نہیں دینی کبوتر کو. آپ نے اس کو جب وہ جھڑتے پر ہونا تو وہ کسی پاک جگہ پہ یا اس ایسی جگہ پہ نا وہ گرا ہو. ٹھیک ہے, وہ آپ نے لینا ہے. اب آپ نے اس کبوتر کے پر کو پتہ کیا کرنا ہے, پہلے آپ نے ایک خوشبو تیار کرنی ہے. ٹھیک ہے, اب خوشبو کے اوپر آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ پڑھنا ہے, یا ودود ہو, یا علی ہو, یا افو ہو, یا ودود ہو, یا علی ہو, یا افو ہو. یہ آپ نے کبوتر کے لیے کے پر پہ جو مطلب کہ آئل لگانا ہے یا آئل لگانا ہے یا پھر تیل لگانا ہے اس کو ہم پہلے دم کریں گے. عطر بھی کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کو مناسب لگے خوشبو والا ہو. پر آپ پرفیوم استعمال نہیں اس میں کر سکتے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو پہلے آپ نے تیار کرنا ہے دم کر کے. کم از کم آپ نے اس کو 3 دن میں آپ نے 1000 مرتبہ روزانہ کا پڑھنا, 3 دن میں 3000 دفعہ آپ نے وہ جو عطر ہوگا اس پہ دم کرنا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے,
آپ نے جو ہے کبوتر کا جو پر ہے وہ بھی اپنے پاس ہی رکھ لیں نا, اس کے اوپر بھی پھونک مارتے رہیں, اس کے اوپر بھی پھونک مارتے رہیں, تو اول آ کے درود شریف ضرور پڑھیں. وقت جو ہے زوال کا جب ٹائم گزر جائے نا تب یہ عمل کرنا ہے, مطلب کہ ظہر کی نماز کے بعد آپ کریں گے, ٹھیک ہے, ظہر کی نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, یہ جو آپ نے بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک دفعہ جو ہے آپ نے اپنے چہرے پر اس کو لگانا ہے,